सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया में मैं हूं अलीना लियास। मेरे साथ मौजूद हैं समी इब्राहिम और राना ताहिर और अब से कुछ देर बाद हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर इशफाक हसन खान जो कि इकनॉमिक एक्सपर्ट हैं और बड़ी गहरी नज़र रखते हैं वो इकॉनमी पर मुल्की और बड़ी सख्त उनके बयानात भी आते हैं। तो आज का जो हमारा प्रोग्राम होगा वो पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से होगा क्योंकि IMF की तरफ जा रहा है पाकिस्तान, तो इसके क्या असरात होंगे पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर और एक आम आदमी की ज़िंदगी पर। जी समी साहब। थैंक यू जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया अलीना, आपने बड़ा तेज़ तारफ़ कराया और मुझे लग रहा है कि आपकी गुफ्तगू से आज आप जो कहा है आपने कि डॉक्टर साहब लिखते रहते हैं हुकूमत के खिलाफ, तो आज आप खिलाफ नहीं लिखते, सीधी बात करते हैं। खिलाफ में नहीं, खिलाफ लिखने में और सही बात करने में बहुत फर्क होता है। सही लिखते हैं बिल्कुल ठीक। अभी डॉक्टर साहब आ जाएंगे 3-4 मिनट में, तो इकोनॉमी की बातें उनसे शुरू करेंगे कि ये IMF का जो मामला है, मिल रहा है पैकेज नहीं मिल रहा, क्योंकि जो हमारे पास इत्तला है वो ये है कि एक भरपूर साजिश उस पर काम हो रहा है। पाकिस्तान के बतौर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ना अमेरिका को अच्छे लगते हैं ना और बहुत सारी ताकतों को, तो एक ऐसा मंसूबा बनाया जा रहा है जिसमें कुछ अपने भी शरीक हैं कि IMF के ज़रिए एक बेल आउट पैकेज बज़ाहिर महंगाई में इजाफा करवाया जाए। लोग ऑलरेडी तंग हैं, फिर रमज़ान के फ़ौरन बाद एक तहरीक चले तब्दीली का रास्ता हमवार करने के लिए, नवाज़ शरीफ, जरदारी साहब, मौलाना फजलुर रहमान और वो सारे फैक्टर्स, ये हम जब डॉक्टर साहब आते हैं तो फिर उस पर जिक्र करते हैं कि ये जो साजिश बनाई जा रही है इसका क्या बनेगा। शुरू में थोड़ा सा ये बता दूं कि आज कल हमने खबर भी ये दी थी अपने प्रोग्राम में, IG पंजाब जनाब अमजद जावेद सलीमी साहब को तब्दील कर दिया गया और उनकी जो तब्दीली की वजह वो कल भी हमने बताई थी कि सिटीज़न पोर्टल पे एक खातून ने जब शिकायत की कि उनकी बच्ची बाज़याब नहीं हो रही और प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब इन्वेस्टिगेशन कराई तो पता चला कि अमजद जावेद सलीमी साहब उन तमाम जो ऑफिसर्स हैं जिनके ऊपर बड़े इल्ज़ामात हैं उनको प्रोटेक्ट कर रहे थे। और फिर कुछ ये भी पता चला प्राइम मिनिस्टर को कि जब CTD का जो वाक़या साहिवाल का हुआ था उसमें जिन पुलिस ऑफिसरों को फ़ौरन सूबा बदर करवाया जनाब अमजद जावेद सलीमी साहब ने, वो कोई उस चीज़ में मुलव्वस नहीं थे, वो सिर्फ सलीमी साहब को पसंद नहीं थे। तो जो एक होती है सोच अफसर की, बड़े अफसर की, कि वो पूरे अपने सूबे में चीज़ों को इम्प्रूव करेगा, क्योंकि पुलिस की परफॉर्मेंस बहुत बुरी है और बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात है लोगों के, लेकिन बजाय उसको इम्प्रूव करने के उन्होंने आके अपने ही टोले को बिरादरी की बुनियाद पर, ज़ात की बुनियाद पर प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया। और फिर चौधरी सरवर साहब के साथ नेक्सेस और भी, यानी मैं वो ऐसी बातें हैं जो नेशनल TV पर बयान भी नहीं करनी चाहिए कि ये इतने पढ़े लिखे लोग इस तरह ऑफिसर्स के अंदर ज़ात और बिरादरी की बुनियाद पर इस तरह क्लब बना के ये काम करते हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने चीफ मिनिस्टर जनाब उस्मान बुज़दार साहब को कॉन्फ्रेंस में लिया इस हवाले से, और इसको सारा सुपरवाइज भी उस्मान बुज़दार साहब ने किया था, सारी ये जो इन्वेस्टिगेशन हुई। और फिर उसके बाद अमजद जावेद सलीमी साहब को हटा दिया गया और अब कैप्टन आरिफ नवाज़, रिटायर्ड कैप्टन, वो IG उनको बनाया गया। पहले भी वो सूबे के IG रह चुके हैं, लेकिन वो जब बने थे तो वो हाई कोर्ट के हुक्म की वजह से IG बने थे, क्योंकि उस वक्त भी एक तैनाती का मामला जारी था, तो हाई कोर्ट ने ये हुक्म दिया कि जो सबसे सीनियर मोस्ट ऑफिसर है उसको आप IG लगाएं। तो आरिफ नवाज़ साहब इसलिए IG लगे थे कि वो सीनियर मोस्ट ऑफिसर थे। फिर जब केयर टेकर्स आए तो क्योंकि एक पॉलिसी के तहत केयर टेकर्स ने सारे जो IG थे उनको तब्दील किया, तो उसमें आरिफ नवाज़ साहब को भी उनकी जगह फिर कलीम इमाम साहब को रखा गया। और उसके बाद अब ये जो हुकूमत सेटल हुई है तो इन्होंने जब सर्च की अमजद जावेद सलीमी साहब की, ये जब हर चीज़ एक्सपोज हुई तो फिर उसके बाद आरिफ नवाज़ साहब को अब IG बनाया गया। बड़े कम्पिटेंट ऑफिसर हैं और बिल्कुल खुलकर हर चीज़ को बयान करते हैं, किसी को बचाने की कोशिश नहीं करते। और ये जो ज़ात, बिरादरी और इस तरह के जो क्लैन की बुनियाद पर जो लोग अपनी पोजीशंस को मजबूत बनाते हैं, इनसे इनका कोई ताल्लुक़ नहीं। बहरहाल अब सूबा बड़ा उनके हाथ में है और ये देखते हैं कि क्योंकि कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ जो मुहिम थी वो भी अमजद जावेद सलीमी साहब ने ख़त्म कर दी और बहुत सारे करप्ट जो ऑफिसर्स थे उनको तैनात किया। बहरहाल जो लाहौर के CCPO हैं, मेरे ख्याल राना साहब, वो तो बड़े खुश होंगे, ABS नाज़िर साहब ईमानदार आदमी हैं, अमजद जावेद सलीमी साहब से उनकी नहीं बनती थी। अब बड़े पैमाने पर पंजाब में पुलिस में अगाड़ पिछाड़ होने का इम्कान है, क्योंकि जिस अंदाज में लोगों को लगाया गया था अपनी पोजीशन को मजबूत करने के लिए, तो वो एक चीज़ सामने आई। एक तो ये था कि अब जो और दूसरी बात ये खबर आ रही है कि चीफ सेक्रेटरी साहब भी चेंज होने वाले हैं पंजाब। ये भी कल परसों तक नोटिफिकेशन आ जाएगा। 2-3 शख्सियात के दरमियान इस वक्त हुकूमत के अंदर बहस है कि किसको उन्होंने लगाना है। बहरहाल
وہ بھی بڑے سینئر تجربہ کار افسران ہیں، اور 1-2 دنوں تک امید ہے کہ ہو جائے گی اس کی تعیناتی، ان کی بھی، چیف سیکرٹری صاحب کی بھی، اور پھر ایک اور جو آج پہلے صبح خبر چلی کہ قلمدان وزارتوں کے تبدیل کیے جا رہے ہیں، پھر بعد میں یہ آیا کہ ابھی تبدیل نہیں ہوئے. یہ بات صحیح ہے، ابھی تو تبدیل نہیں ہوئے، لیکن یہ ہمیں پرائم منسٹر ہاؤس کے ذرائع کنفرم کر رہے ہیں کہ تبدیلی ہو رہی ہے. پورٹ فولیوز کی جو اکانومی کی ٹیم ہے اس میں کچھ نئی انڈکشنز ہوں گی اس کو ری انفورس کرنے کے لیے، اور باقی کوئی 4-5 وزارتیں ہیں جن کے قلمدان تبدیل کر دیے جائیں گے. بہت سارے میڈیا چینلز نے وزارت اطلاعات و نشریات کا نام تو نہیں لیا کیونکہ بہت زیادہ ڈائریکٹلی تعلقات ہوتا ہے اشتہارات کا، تو لیکن ہمیں یہ اطلاع ملی ہے کہ بالکل فواد چودھری صاحب بھی اس لسٹ میں ہیں کہ ان کا قلمدان بھی تبدیل ہو سکتا ہے، کیونکہ ان کی جو پرفارمنس ہے وزارت اطلاعات و نشریات میں، اپنی ذاتی جنگ تو انہوں نے بڑی اچھی لڑی ہے، ارشد خان صاحب کو وہاں سے نکالنے میں وہ کامیاب ہو گئے، لیکن ادارہ جو ہے پی ٹی وی اور وزارت اطلاعات و نشریات وہ وزیراعظم صاحب کا جو مشن یا جو اچیومنٹس ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنے میں کامیاب اس طرح سے نہیں ہوئی جس طرح سے اس کو ہونا چاہیے تھا. اور ایک اور خبر آپ سے شیئر کروں علینا، وہ کل چیئرمین ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب نیب کے، وہ ایک تقریب میں یہ جو 56 کمپنیز کا معاملہ تھا اس پر شہباز شریف صاحب کے خلاف انویسٹیگیشن بھی ہوئی، اور اس پر بہت نون لیگ نے کہا کہ یہ وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. اور میں آپ کو بھی حمزہ شہباز کا ایک شارٹ بھی سناؤں گا جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ وہ کہاں گئیں 56 کمپنیز کا جو ہم پر الزام لگایا تھا شہباز صاحب پر، ہم سرخرو ہو کر سامنے آ گئے ہیں. تو اس میں 1 ارب روپے کی جائیدادیں صرف ایک کمپنی کا جو بندہ ہیڈ تھا، نام جس کا نام تھا، وہ اس سے واگزار کروائی ہیں نیب نے. اور کل نیب کے چیئرمین پنجاب بیوروکریسی سے گفتگو کریں گے تو اس میں وہ جو پراپرٹیز ہیں وہ پنجاب حکومت کے حوالے کریں گے. یہ ایک ثبوت ہے کہ کتنی کرپشن ہوئی. لیکن میں آپ کو سنوانا چاہتا ہوں حمزہ شہباز کا وہ شارٹ جس میں وہ کل بہت اترا کے پرسوں کہہ رہے تھے کہ جناب وہ 56 کمپنیز میں شہباز شریف صاحب بری ہو گئے. ذرا وہ شارٹ سنوا دیجئے حمزہ شہباز کا. کہ لوگوں کو پکڑتے ہیں، اٹھا کے لے جاتے ہیں، شہباز شریف کی باری آتی ہے تو پورا شہزاد سلیم صاحب جو ڈی جی نیب ہیں پنجاب کے، وہ بھاشن دیتے ہیں کہ جی 56 کمپنیوں میں یہ ہو گیا، صاف پانی میں یہ غبن ہو گیا، اربوں کا گھپلا آشیانہ میں ہو گیا. پوری قوم نے سنی، ان کی تقریر تھی پوری. کیا اداروں کے سربراہ ایسے کام کرتے ہیں؟ اچھا سمیع صاحب، ایک اور چیز بھی ہے اس حوالے سے، نیب کی بڑی اچھی تیاری ہے. سنیں نعیم بخاری صاحب کو بھی اس حوالے سے رجوع کیا ہے ان لوگوں نے. ایک تو سب سے پہلے ڈاکٹر اشفاق صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ پہنچ گئے ٹریفک کو توڑتے ہوئے، بہت شکریہ آپ کا. اچھا آپ نے علینا جو بات کی ہے نا، ہاں یہ نعیم بخاری صاحب بڑے کمپیٹنٹ لائر ہیں، ان پر الزام یہ لگا رہی ہے اپوزیشن کے جناب وہ ان کا تعلق تو تحریک انصاف سے ہے. تو بھائی تحریک انصاف کی اگر حکومت ہے تو پھر وہی لوگ جو نہیں انہوں نے ایک ڈیٹیل پتا ہے انہیں سارے کیس کی نا، اس وجہ سے نیب نے رجوع کیا. کیونکہ اکثر ہم کہتے ہیں کہ نیب 70,000 کا لائر لاتی ہے، 60,000 کا لائر لاتی ہے، تو اس دفعہ انہوں نے ایک اچھے لائر کی سلیکشن کی ہے. انہوں نے بھی ریکویسٹ کیا ان سے. جی اس طریقے سے تو آپ ماضی کی بات کریں نا کسی کی، تو سمیع صاحب یہ جو اعلیٰ عدلیہ میں ججز تعینات ہوتے ہیں ان کا بھی ماضی میں کہ جب یہ بطور وکیل کام کر رہے ہوتے ہیں تو کئی جماعتوں کے یہ رکن بھی ہوتے ہیں، بعض جماعتوں کے رہنماؤں کے وکیل بھی ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ تھوڑا کہ وہ وکالت، نعیم بخاری صاحب نے اپنا کام پروفیشنل کام کرنا ہے، وہ نیب کی وکالت کریں گے. اور ان کی جو تعیناتی ہے یہ آپ نے بالکل صحیح کہا، اس لیے کی گئی ہے کہ ایک تو وہ کیسز سے باخبر ہیں، دوسرا جس انداز میں وہ مقدمہ پیش کرتے ہیں یہ بھی بہت ضروری ہوتا ہے کہ ججز کے سامنے ایسا وکیل کھڑا ہو جس کا قد کاٹ ہو، جس کو قانون کا علم جو سمجھتا ہو، قانون کی اسپرٹ سمجھتا ہو. پھر ججز بھی دے پے اٹینشن ٹو دیٹ لائر. تو وہ نعیم بخاری صاحب کی سلیکشن میرا خیال ہے اس حوالے سے بہت بہتر ہے. اور اب یہ بہرحال جو ملزمان ہیں ان کے لیے کوئی اچھی بات نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب ہم نے آپ کی غیر موجودگی میں بہت سارے دوسرے پولیٹیکل ایشوز کو ہم نے ٹچ کر لیا، اور اب آپ آ گئے ہیں اور آپ وزارت خزانہ کے سابق مشیر بھی رہے. آپ سے کون زیادہ جانتا ہے اکانومی کو، ابھی آپ ایک ایڈوائزری بورڈ میں بھی ہیں. آئی ایم ایف سے بتایا جا رہا ہے کہ پیکج ملنے والا ہے، کچھ کہتے ہیں مئی میں آئے گا ڈیلیگیشن. آج کہا اسد عمر صاحب نے کہ وہ آ جائے گا اس ہفتے میں، لیکن کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے، میں ایک آپ کے سامنے رکھتا ہوں پروپوزیشن، کہ یہ بنیادی طور پر آئی ایم ایف کے پاس جو گورنمنٹ جا رہی ہے یہ ایک غلط اقدام ہے.
اور یہ جو مہنگائی ہوگی جو آلریڈی ہے اس میں اضافہ ہوگا، جس کی بنیاد پر رمضان کے بعد اس ملک میں کوئی تحریک چل سکتی ہے، اور بنیادی طور پر جو لوگ پارٹی کے اندر خان صاحب کو IMF کے پاس جانے کی بات کر رہے ہیں وہ بھی ان قوتوں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اندرون خانہ، اور یہ عمران خان صاحب کو منظر عام سے، سین سے، ان کی گورنمنٹ کو ہٹانے کے لیے یہ بنیادی طور پر ایک منصوبہ بندی ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اگر مہاتیر صاحب کا ماڈل اپنایا جائے ملائیشیا والا، تو عمران خان صاحب اگر چاہیں ٹیکس بیس کو آگے بڑھائیں، کچھ روتھلیس اقدامات کریں، تو اس سے شاید IMF کے پاس نہ جانا پڑے۔ آپ کی اس سارے معاملے پر کیا اوپینین ہے؟ دیکھیں، میں اس قسم کے انٹرنل جو بھی ان کے پولیٹیکل وہ ہوں گے، میں ان سب چیزوں پہ تو کامنٹس نہیں کر سکتا ہوں، کیونکہ نہ مجھے اس کا علم ہے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ جہاں تک IMF کے پروگرام کا تعلق ہے، یہ کافی اکنامک ایڈوائزری کونسل میں اس پر ڈسکشن ہوئی۔ میرے علاوہ جتنے بھی ممبر تھے اور کچھ باہر کے بھی ممبر تھے، جو باہر کے بھی لوگ تھے جو اکنامک ایڈوائزری کونسل کے ممبر نہیں ہیں، لیکن ان کو بلایا گیا تھا مشاورت کے لیے، ان سبوں کی یہی رائے تھی کہ آپ کو بہت پہلے چلا جانا چاہیے تھا۔ میں واحد تھا کہ جو میں کہہ رہا تھا کہ دیکھیں بڑی مشکلات ہوں گی آپ کو، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ماضی میں بھی ہم IMF میں جاتے رہے ہیں۔ اس مرتبہ جو ڈفرنس ہوگا کہ پہلے ہم ایک نان نیٹو ممبر الائے تھے یونائٹڈ اسٹیٹس کے، آج ہم وہ اسٹیٹس ہمارا نہیں ہے، بلکہ ہم ذرا رانگ سائڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ ایک الائنس بن گیا ہے انڈو پیسیفک الائنس، جسے کہتے ہیں ٹو کاؤنٹر چائنا، تو جس کو وہ کاؤنٹر کرنے کے الائنس بنا ہوا ہے، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں اس وقت۔ تو اس لیے جہاں تک IMF کا تعلق ہے، یہ ایک پولیٹیکل پروگرام ہوتا ہے، یہ پیورلی اکنامکس کے بیسس پہ نہیں ہوتا ہے۔ اس میں یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ جس ملک کو یہ پروگرام دیا جا رہا ہے، اس کے جو میجر شیئر ہولڈر ہے IMF کے، ان کے ساتھ تعلقات کیسے ہیں۔ تو میجر شیئر ہولڈر کے ساتھ اس وقت تو تعلقات ہمارے اچھے نہیں ہیں، تو جب اچھے نہیں ہوں گے تو بڑا ڈیفیکلٹ پروگرام ہوگا۔ اور یہ بات میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ میری ویو ہے، میرا یہ ذاتی یہ ہے ویو ہے، بلکہ پرائم منسٹر نے خود کہا کہ IMF کے جو تعلقات ہیں میری حکومت کے ساتھ، یہ اس طریقے کا نہیں ہے جس طریقے سے ان کے ماضی میں PMLN کے حکومت کے ساتھ رہے ہیں۔ تو وہ نیچرل چیز ہے کہ ہم اس حکومت کو وہ پذیرائی نہیں ملے گی جو دوسرے حکومتوں کو ملتا رہا ہے۔ تو اس لیے یہ پروگرام سخت ہوگا، بہت زیادہ سخت ہوگا۔ ٹھیک ہے، اچھا میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ تعلقات ہمارے امریکہ سے ابھی بہتر نہیں ہیں، اس کی وجہ آپ اگر ہمیں بیان کر سکیں، کیونکہ پاکستان نے طالبان کو مذاکرات کی ٹیبل پر وہ لے آئے، اور امریکہ کا جو ایک بہت بڑا مسئلہ تھا افغانستان کا، جہاں پر وہ ایک فاتح کے طور پر نکلنا چاہتا تھا، وہ بھی اس کی راہ بھی پاکستان ہموار کر رہا ہے۔ تو کیا یہ چائنا کے ساتھ ہماری قربت کی وجہ ہے، سی پیک کی وجہ سے ناراض ہے، یا انڈیا نے کوئی اس طرح سے وسپرنگ کی ہے امریکہ کے اندر، اور اب امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کا نیچرل الائی اس خطے میں چائنا کو بیلنس کرنے کے لیے انڈیا ہی ہے، اور ہم اپنی وہ افادیت کھو چکے ہیں؟ یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بہت ریلیونٹ ہیں، لیکن ہمارے جو حکمران تھے شاید وہ پاکستان کو اس طریقے سے سیل نہیں کر سکے جس کی وجہ سے امریکہ ہم سے دور ہوا؟ دیکھیں، یہ دونوں چیزیں ہیں۔ ایک تو ہندوستان نہیں چاہتا ہے کہ چائنا اس کے نیبرہڈ میں آ جائے سی پیک کے ذریعے سے۔ دوسرا یہ ہے کہ چائنا یہ بھی کہتا ہے کہ جی یہ جو سی پیک کا جو راستہ ہے جو پاکستان اور چائنا کو ملا رہا ہے، یہ ہمارے علاقے سے گزر رہا ہے، ہمارے علاقے سے، کیونکہ وہ جس طریقے سے ہم انڈین آکوپائڈ کشمیر کہتے ہیں، وہ اس کو پاکستان آکوپائڈ کشمیر کہتے ہیں۔ تو وہ ہمارے علاقے سے گزر رہا ہے۔ اگر ہم اس کو تسلیم کر لیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کو کہ اس کو تسلیم کر لیا، تو اس میں تو ہماری اب اس میں کوئی حیثیت نہیں رہے گی۔ تو یہ ایک انٹرنل سیاست ہے، حالانکہ یہ بات غلط ہے، کیونکہ جو چیزیں اس وقت جو راؤٹ ہے KH کراکرم ہائی وے جو ہے، یہ آج تھوڑی بن رہا ہے، یہ سی پیک کی وجہ سے تھوڑی بنا ہے۔ یہ تو ارلی 70s سے جو ہے یہ آلریڈی تقریباً فنکشنل ہو چکا تھا،
اور ہو چکا ہے, اور ٹریڈ تو پاکستان اور چائنا کا ٹریڈ تو چل ہی رہا ہے کہ یہاں سے. تو جب یہ بن رہا تھا اس وقت تو ان کو فکر نہیں تھی اس کی, لیکن جب یہ اس میں اس کو سی پیک کے ساتھ یہ اس کا مین یہ بنا تو اس میں ان کو بے چینی لاحق ہو گئی ہے. تو یہ ایک بہانہ ہے. دوسری چیز ہے کہ وہ نہیں چاہتے ہیں کہ اس عربین سی میں کوئی چائنا بھی آ جائے گوادر کی وجہ سے, حالانکہ گوادر از اے ڈیولپمنٹل پروجیکٹ اور اس کا ایک کمیونٹی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو امریکہ بھی جو ہے ان کا یہ ویو ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ نے سپٹمبر کے مہینے میں غالباً یہ اسٹیٹمنٹ بھی دیا تھا کہ میک نو مسٹیک, وی ول ناٹ الاؤ IMF ٹو لینڈ منی ٹو پاکستان ٹو پے بیک چائنیز ڈیٹ. تو اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے اپنی پریفرنس کو ریویل کر دیا. یہ بڑا ان یوزول تھا کہ ایک IMF کا اور پاکستان کا ایک تعلق وہ یہ ہے کہ IMF جس پرپس کے لیے بنا ہے وہ اسی پرپس کے لیے بنا ہے کہ وہ ممبر ممالک جب ان کو بیلنس آف پیمنٹ کی ڈیفیکلٹیز ہو اور وہ اس کے پاس جائیں تو اس کی مدد کرے. لیکن یہاں پر آپ نے دیکھا کہ انہوں نے اس کو لنک کر دیا چائنا کے ڈیٹ سے کہ جی آپ چائنا کے ڈیٹ سے ہمارا پیسہ جو ہے وہ چائنا کے ڈیٹ کے لیے ری پیمنٹ کے لیے استعمال نہیں ہوگا. حالانکہ یہ بالکل غلط بات تھی یہ بھی, لیکن اس سیکرٹری آف اسٹیٹ کے لیول پہ اس چیز کو ڈسکس کرنا یہ بڑا ان یوزول تھا. اسی طریقے سے 3 کانگریس مین نے بھی لکھ ڈالا کہ پاکستان کو نہیں ملنا چاہیے. تو یہ جو انٹرفرنس ہے اتنے ہائی لیول پہ, یہ اس بات کی عکاسی ہے کہ اس میں چائنا کا جو کوریڈور کا پروجیکٹ ہے ہمارا, یہ بھی اس میں ان کے نشانے پہ ہے. لہذا ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے یہ چیزیں ہمیں پہلے سے پتہ تھی. اور میں آج ہی دیکھ رہا تھا کہ میں نے دسمبر 2017 میں آپ ہی کے بول کا ایک رسالہ نکلتا تھا نیریٹیوز, تو اس میں میرے آرٹیکل چھپے ہوئے تھے, تو جس میں میں نے لکھا ہوا تھا بہت کلیئر انداز میں کہ بھائی اس مرتبہ بھولے سے بھی IMF کی طرف نہیں دیکھنا, کیونکہ اس مرتبہ IMF it will not be a benign IMF, it will be a ruthless IMF. تو میں تو دسمبر 2017 سے لکھ رہا ہوں یہ بات, آج ہم 19 میں ہیں, تو میں تو چیزوں کو دیکھ رہا تھا, میرے آنکھوں کے سامنے یہ نظر آ رہا تھا کہ یہ ہوگا, اور میں اس کو اسی لیے کہہ رہا تھا, بچانے کی کوشش کر رہا تھا. لیکن اب چونکہ میں اکیلا ہوں اور باقی اتنے سارے کیبنٹ کے ممبر اور اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل کے جو ممبر حضرات ہیں, وہ سب کی خواہش تھی کہ پاکستان کو جایا جائے, لے کر جایا جائے. وزیر اعظم نے تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے شرط رکھی گئی تھی. آپ بہتر بتا سکتے ہیں کہ جو چائنا کے ساتھ ہمارے ایگریمنٹس ہیں یا جو لون ہیں سی پیک کے حوالے سے انہیں شیئر کیا جائے. تو اگر ہم جا رہے ہیں IMF کی طرف اور یہ بیل آؤٹ پیکج ہمیں مل جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کیا ہم وہ چیزیں شیئر کریں گے؟ یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا ہمارے وزیر خزانہ نے کیا باتیں کی ہیں جا کے وہاں پر. آئی ڈونٹ نو, مجھے اس کا علم نہیں ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم شیئر کریں گے. دیکھیں جو نمبر ڈیٹ کے ہوتے ہیں وہ تو ہر اس میں وہ ریویل ہو جاتا ہے, کیونکہ اسٹیٹ بینک وہ پبلش کرتا ہے نمبر, ہر کوارٹر میں نمبر پبلش ہو جاتا ہے. جہاں تک چائنیز کا ڈیٹ ہے یہ سب کو پتہ ہے, وہ اگر ضرورت پڑے گی تو وہ دے دیں گے. لیکن اگر اس سے زیادہ پیچھے کی طرف جانا چاہیں گے کہ جی وہ بتائیں, دیکھیں نا, جب آپ کو تنگ کرنے کی بات ہو تو بہت سارے طریقے سے تنگ کیا جا سکتا ہے. لیکن جو نون ڈیٹ ہے ہمارے چائنا کے ساتھ میں, یہ تقریباً ہمارے جتنے بھی ٹوٹل ڈیٹ ہیں اس کا تقریباً کوئی 7 سے 8% کے قریب چائنا کا ڈیٹ ہے. تو وہ 7-8% نظر میں کھٹک رہا ہے, لیکن 92% جو ہے وہ نہیں کھٹک رہا ہے. یہ عجیب سی بات ہے. تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں نا کہ انہوں نے اپنی پریفرنس کو ریویل کر دیا ہے کہ اٹ از ناٹ اونلی IMF کا پروگرام پاکستان کے لیے ہے, لیکن ہمارے نظر میں چائنا بھی شامل ہے, ہم نے ان کو بھی کچھ سکھانا ہے سبق. بالکل یہ جو ہے اسی سب چیزوں سے بچنے کے لیے ہم کہہ رہے تھے کہ تھوڑا اپنے گھر کو ٹھیک کر لیں, کچھ اقدامات ہم کر لیں, اور کچھ ہمارے دوستوں نے ہمارے اقدامات کی بات کریں ڈاکٹر صاحب. دیکھیں نا, کچھ ہمارا سب سے بڑا ایشو کیا تھا, بیلنس آف پیمنٹ کا ہے. اسی بیلنس آف پیمنٹ کی وجہ سے ہم آئے میں بیلنس آف پیمنٹ پر دیکھیں گے تو سب سے بڑا ایشو ہے ہمارا کہ امپورٹ بہت تیزی سے بڑھا. تو میں شروع سے کہہ رہا تھا کہ دیکھیں جتنے بھی چائنا سے ریلیٹڈ جو ڈیٹ تھے, جو پروڈکٹ چل رہے تھے انرجی کے,
वो अब तकरीबन सब खत्म हो रहे हैं। चलें ठीक है तो डॉक्टर, अब ये नहीं आएंगे सॉर्ट टू वापस। कट यू है, मुझे एक ब्रेक लेनी है, जैसे ब्रेक से वापस आएंगे इस पर मजीद भी बात करेंगे और डी वैल्यू जो हुआ है हमारा पैसा, कुछ इस वाले से भी जानने की कोशिश करेंगे डॉक्टर साहब से, क्या ये सही है या गलत है, जो भी है डॉक्टर साहब भी बताएंगे। लेकिन फिलहाल फिर से ब्रेक से बता। वेलकम बैक नाज़रीन, तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और डॉक्टर इशफाक से हमारे साथ मौजूद हैं और इकोनॉमी के ऊपर हम बात कर रहे हैं। और ब्रेक पे जाने से पहले हमने जो बात की थी डी वैल्यूएशन के हवाले से मैंने बात की थी समी साहब, लेकिन अगर आप कोई सवाल करना चाहें तो प्लीज़ ऐड कर दीजिएगा साथ। नहीं डॉक्टर साहब बड़ी इंपॉर्टेंट ये सारी बातें बयान कर रहे थे, मुश्किलात का भी जिक्र कर रहे थे और ये भी बात हो रही है कि डॉक्टर साहब ये चीज़ जो हमारी जो आपने गालिबन पूछा था कि अल्टरनेट क्या दिया अल्टरनेट, था? हाँ जी बिल्कुल, यहाँ पर शायद सिलसिला मुनक़ता जी जी हुआ। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए अल्टरनेट पे मैंने यही कहा था कि इस वक्त हमारा सबसे बड़ा इशू क्या है, बैलेंस ऑफ पेमेंट का है। जी बैलेंस ऑफ पेमेंट के इशू में इंपोर्ट बहुत तेज़ी से बढ़ा हमारा, एक्सपोर्ट्स उस तेज़ी से नहीं बढ़ सका, जिसकी वजह से हमारा ट्रेड गैप बहुत ज़्यादा बढ़ गया और फिर करंट अकाउंट डेफिसिट भी अपने तारीख के सबसे बुलंद सतह पे पहुंच गया 2017-2018 में $19 बिलियन। तो मेन इशू है हमारा इंपोर्ट। एक मैंने ये कहा था कि देखें चाइना से रिलेटेड जितने भी हमारे प्रोजेक्ट थे, अब वो तकरीबन पावर से रिलेटेड जो हैं वो अब अपने उसमें अंजाम वो कंप्लीट हो रहे हैं। तो अब जो है इंपोर्ट, जो मशीनरी की इंपोर्ट है, इससे इतने बड़े पैमाने पे अब नहीं होगी। तो एक तो इसमें कमी आएगी। दूसरी यह है कि हमारी इकॉनमी उस वक्त मैंने कहा था कि 4% से ज़्यादा ग्रो नहीं करेगी। अगर 4% ग्रो करे तो आई विल बी दी हैप्पीएस्ट पर्सन। ये मैंने प्राइम मिनिस्टर को सितंबर में कहा था, सितंबर 2018 में जी। और अब सब वही 4% की बात कर 7.5 कह रहे हैं। नहीं 7.5 तो नहीं कहा उसने, 3.5 to 4 के करीब कहा है कि इस रेंज में होगा। तो मैं तो उस वक्त कहा था कि अगर 7 हो जाए तो आई विल बी दी हैप्पीएस्ट पर्सन। तो मैंने कहा कि इससे इंपोर्ट में कमी आएगी। थोड़ा आप ऐसा करें कि इंपोर्ट कंप्रेशन पॉलिसी अडॉप्ट करें कि चंद 5, 6, 7 आइटम ले लें बड़े बड़े, जिसमें बल्क ऑफ इंपोर्ट हमारा हो रहा है, और उसको 1 साल के लिए अगर हम नहीं पाकिस्तान में मंगाए तो कोई क़यामत नहीं बर्पा हो जाएगा पाकिस्तान में। मिसाल के तौर पर मैंने सेल फ़ोन का जिक्र किया था कि देखें तकरीबन $1 बिलियन का हम सेल फ़ोन इंपोर्ट करते हैं। 1 साल के लिए अगर ना करें तो ये अमाउंट हम सेव कर लेंगे। इस वक्त $1 सेव इज़ $1 अर्न। फिर गाड़ियाँ हैं, अब आप खुद सोचें ज़रा सा कि जिस मुल्क के वज़ीर आज़म मुल्कों में जाकर पाकिस्तान के लिए वो पैसा मांग रहे हैं, और हमारे दोस्तों ने भी उनके कहने पे, आप यकीन करें कि उनकी पर्सनालिटी थी जिसकी वजह से उन्होंने ये पैसे दिए पाकिस्तान को, इतने ज़्यादा दे दिए कि हमारे तवक्कात से ज़्यादा थी, हमारी कैलकुलेशन में इतना ज़्यादा पैसा नहीं था वो। तो जो वज़ीर आज़म भाग कर पैसा ला रहा है और उस मुल्क के अवाम, उस मुल्क की मिनिस्ट्री ये इजाज़त दे रही है पाकिस्तानियों को कि तुम 2,000 सीसी की गाड़ी को इंपोर्ट करो और हम तुम्हें $1 देंगे। यानी वज़ीर आज़म पैसा मांग के ला रहा है और उस मुल्क के हुक्मरान जो हैं, जिसकी जिम्मेदारी है उस डॉलर को प्रोटेक्ट करना, वो दे रहे हैं पैसे कि जाओ आप गाड़ियाँ खरीदो जाकर। कोई जेब देता है इस मुल्क को? नहीं। तो 1 साल के लिए अगर आप इस किस्म की गाड़ियाँ की इंपोर्ट रोक दें तो आपकी तो कुछ पेट्रोल की भी बचत हो जाएगी और कुछ आप $1 भी सेव कर लेंगे। इसी तरीके से कोई और चीज़ें अगर देखें, उस वक्त अगर ये जहन होता कि हाँ ये सही कह रहे हैं और हमने नहीं जाना IMF में, आप उसके लिए प्लान तैयार करें। आप देखें कि यही वजारत ख़जाना, यही सारी चीज़ लोग बैठ के मुझसे ज़्यादा वो निकाल के ले आते। मैं तो $6-7 बिलियन को रोकने की कोशिश कर रहा था इंपोर्ट को। कुछ नेचुरल तरीके से कम होता, कुछ 6-7 बिलियन को आप रोक लेते। आप जो गैप है आपका, जिस वक्त हम ये डिस्कस कर रहे थे, स्टेट बैंक के मुताबिक $10 बिलियन का गैप था हमारा फाइनेंसिंग गैप। मेरे भी कैलकुलेशन के मुताबिक $10 बिलियन था। तो दोनों के कैलकुलेशन, वो पूरा इंस्टीट्यूशन कैलकुलेट कर रहा था, इधर एक आदमी कैलकुलेट कर रहा था, और हम दोनों एक ही जगह पे पहुंचे। वो वहां रुक गए और मैंने कहा कि नहीं, अब आप थोड़ा सा एक्शन लें इसको, और इस गैप को मजीद हम कम कर सकते हैं। और जो गैप कम हो जाए तो इसके लिए आप यूरो बॉन्ड फ्लोट कर दें। जी।
$1.5 से 2 बिलियन के आप यूरो बॉन्ड फ्रॉड कर सकते हैं, आप इस्लामिक बॉन्ड सुकूक फ्रॉड करें 1 से 1.5 से 2 बिलियन आप वहाँ से भी ले सकते हैं। मैंने कहा कि आप चाइना में जाके बॉन्ड फ्लोट करें, इसलिए कि मैंने वहाँ पर जाके ऑलरेडी डिस्कस किया था, एक कॉन्फ्रेंस में गया था जहाँ तमाम चाइना के बड़े बड़े बैंक थे वहाँ मौजूद। जब उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि वो $1 बिलियन तो इज़ नथिंग फॉर अस। उन्होंने कहा कि आप एक रोड शो करें शंघाई में, एक बीजिंग में कर लें, एक ग्वांगजू में करें, एक मकाओ और एक हांगकांग में कर लें, यू विल ईजिली गेट $1 बिलियन से कहीं ज़्यादा आपको मिल जाएंगे। तो हमें वो चाइनीज़ करेंसी भी मिलता, हम उस चाइनीज़ करेंसी को लेकर चाइना का जो हमारा ट्रेड गैप है वो ख़त्म करते हैं, उस पर हम उसको इस्तेमाल करते, तो हमें डॉलर के डिमांड की ज़रूरत नहीं पड़ती, हम उसी चाइनीज़ करेंसी से हम उसको सेटल कर सकते थे उस अकाउंट को। फिर मैंने कहा कि आप नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी जो हैं उनके लिए बॉन्ड फ्लोट करें। ये सारी चीज़ें मैंने कहा। वो नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी तो फ्लोट तो किया उन्होंने, इस भोंडे अंदाज में किया है कि आप यकीन करें, अभी मैं पिछले 2 हफ्ते पहले मैं मस्कत में था ओमान में, हमारे किसी लोगों को पता नहीं है कि ये क्या चीज़ है। देखिए इसके लिए प्रॉपर रोड शो करना था, जहाँ जहाँ पर बल्क ऑफ पाकिस्तानी रहते हैं वहाँ जाके आप उनको बताएं कि ये चीज़ें हैं, इस तरीके से करने आपको ये फ़ायदा होगा। मिडिल ईस्ट में जहाँ जहाँ हमारे पाकिस्तानी हैं आप वहाँ जाते, मिडिल ईस्ट के अलावा भी मलेशिया में अब हमारे बहुत पाकिस्तानी हैं। अगर मिडिल ईस्ट के बाद कहीं से सबसे ज़्यादा रेमिटेंस आता है तो मलेशिया से आता है, ओवर $1 बिलियन। आप वहाँ जाकर उन पाकिस्तानियों से भी करते। इसके लिए प्रॉपर रोड शो होता, ये नहीं कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठ के हमने एक अनाउंसमेंट कर दिया, इस अनाउंसमेंट से नहीं। और इसका मेरा अपना लग रहा है कि इसका हशर वही होगा जो कर्ज उतारो मुल्क सवारों वाला जो हुआ था ना, और ये सिर्फ हमारे अपनी गलती की वजह से हुआ है। अगर पूछ लेते मुझसे, ये मैंने बताया था कि नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी बॉन्ड, उसका नाम रख दिया है पाकिस्तान बनाओ सर्टिफिकेट, लेकिन अगर इसको पूछ लेते कि भाई कैसे करना है तो मैं दे सकता था मशवरा कि इसको कैसे कर सकते थे आप, लेकिन यहाँ पर मशवरा करना शर्मिंदगी महसूस की जाती है। ओहो, ये शर्मिंदगी कौन महसूस करता है? जो भी करने वाले हैं वो महसूस करते हैं ना कि ये अगर डॉक्टर इशफाक से पूछ के ये काम करेंगे तो शर्मिंदगी होगी। ठीक है, यार मैं मुल्क के लिए काम कर रहा हूँ, मैं प्राइम मिनिस्टर के लिए काम कर रहा हूँ। यानी कि जो पैसे आए, जो लोन लिए, जो इमदाद आई या कुछ भी आए, वो सब जाया? देखिए जाया तो नहीं हुआ, उसने तो आपको इतना ब्रीदिंग स्पेस दे दिया। ये हम जो लेकिन 7-8 स्पेस तो इसलिए था ना कि हम IMF के पास नहीं जाएंगे। देखिए ब्रीदिंग स्पेस में अगर हम अपने घर को ठीक करते, ये इकदामात करते, तो हमें IMF के साथ जाने की जरूरत नहीं पड़ती, जो कि हमने नहीं लेकिन किए। IMF में जाना जो था ना वो एक एजेंडा का हिस्सा था। वो फिर ऐसी उस पर हम इंशाल्लाह कल का पूरा प्रोग्राम करेंगे कि IMF की तरफ प्राइम मिनिस्टर को कौन लेके गया, किस तरह से सब कुछ हुआ और इन लोगों के मकासद क्या हैं। एक मकसद तो मैंने आपको बता दिया है, एक प्लान है कि किस तरीके से इमरान खान को हटाना है, क्योंकि इमरान खान एक ऐसा वज़ीर आज़म है जो पाकिस्तान की रियलिटीज़ को देख कर फैसले करता है। तजुर्बा हो सकता है, हो नहीं बल्कि हकीकत है कि इतना ज़्यादा उन्हें नहीं है, लेकिन पाकिस्तानियत उनमें कूट कूट कर भरी हुई है, करना चाहते हैं। यहाँ एक सिर्फ बता दूं, आप यकीन करें कि मस्कत में जहाँ भी गया हूँ मैं, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो, चाहे वो प्रोफेशनल है या मजदूर है, इतना मोहब्बत करता है इमरान खान से कि मैं खुद हैरान था कि इतना पॉपुलर हम तो जानते हैं कि पॉपुलर है, लेकिन 99% लोग जो थे वो सिर्फ ये कहते थे कि इन्हें कहें कि ज़रा टीम मजबूत करे। मैंने कहा जी आपके पैगाम मैं पहुंचा दूंगा टीम को मजबूत करने वाली। अच्छा डॉक्टर साहब, वो पैगाम तो शायद वो भी एजेंडे वाले जो हैं उन्होंने रोक लिया रास्ते में ही। ये बयान फरमाइए कि अब जो आ रही हैं खबरें कि जो फाइनेंस सेक्रेटरी हैं अमेरिका के वो भी असद उमर साहब से नहीं मिले। असद उमर साहब आज कह रहे हैं कि ये अप्रैल के आखिर में IMF का मिशन आएगा। जो वहाँ पर रिपोर्टर हैं वाशिंगटन में वो IMF को कोट करके कह रहे हैं कि मई से पहले आने का इम्कान नहीं है। आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन है? जाहिर है ऑफिशियल तो नहीं होगी, लेकिन क्या ये हो गया कुछ मुआहदा, और अगर हुआ है तो जिस तरह से आपने कहा कि ये एक पॉलिटिकल प्रोग्राम होता है, तो सख्ती तो पाकिस्तान के अवाम पर कौन से सेक्टर में आने वाली है? यानी मैं आपकी असेसमेंट पूछ रहा हूँ। देखिए ये बातें आज मैं बहुत सुन रहा हूँ कि अमेरिका के सेक्रेटरी ख़जाना ने मुलाकात नहीं की। देखिए टू बी फेयर विथ आवर मिनिस्टर, इस वक्त जब मीटिंग हो रही होती है तो तकरीबन 189 मेंबर कंट्रीज़ हैं IMF के, उन तमाम के ऑफिशल्स वहाँ आए हुए होते हैं, और यही 3-4 दिन का 4 से 5 दिन होता है
جس میں یہ تمام لوگ ملاقات کرتے ہیں ان سے، تو ہو سکتا ہے کہ ان کے اپنے اس پلان میں جو ہے وہ کہیں فٹ نہیں ہو پا رہا ہوگا. تو اس کی وجہ سے اس کو کوئی اور رنگ جو دینا یہ ٹھیک نہیں ہے میرے نزدیک. اسی طریقے سے مینیجنگ ڈائریکٹر اگر آئی ایم ایف کی نہیں ملی ہے، وہ بھی اتنی مصروفیات ان کی ہوتی ہیں، وہ ان کے تقریباً 189 ممبر کنٹریز کے لوگ ادھر آئے ہوئے ہوتے ہیں، تو اور وہی ہوتا ہے 3 سے 4 دن کا وقفہ، اسی میں تمام ملاقاتیں ہوتی ہیں. تو راستے میں ملاقات تو ہو جاتی ہے، کانفرنس میں آپ ہیلو ہائی کر لیتے ہیں، لیکن 1 to 1 کے لیے ٹائم نہیں ملا ہوگا، تو اس کو کسی اور نہ دیا جائے. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کہہ رہے تھے کہ مشکلات، دیکھیں بہت ساری چیزیں جو ہم نے آلریڈی کی ہے نا، یہ بھی اکثر میں لوگ کہتے ہیں کہ جی پاکستان کو تو بہت پہلے چلا جانا چاہیے تھا، یہ دیر کیوں کیا انہوں نے، دیر کر کے ماحول کو خراب کیا. یہ بھی غلط بات ہے، اس لیے کہ حکومت نے سپٹمبر میں فیصلہ کر لیا کہ ہم نے آئی ایم ایف میں جانا ہے. ہماری جب میٹنگ ہوئی تھی جس میں یہ طے ہوا تھا کہ میجورٹی نے کہا، بلکہ اوور ویلمنگ میجورٹی نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب بالکل آپ کو جانا چاہیے آئی ایم ایف میں، سوائے میں اکیلا تھا. تو اسی شام کو اسد عمر انڈونیشیا گئے اپنی ٹیم کے ساتھ میں، کیونکہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی اینول میٹنگ ہو رہی تھی، اور وہاں پر انہوں نے آئی ایم ایف کے مینیجنگ ڈائریکٹر سے، ان کے ٹیم سے ان کی ملاقات ہوئی، اور وہاں انہوں نے کہا کہ جی ہم ریکویسٹ بھیجنے والے ہیں پروگرام کے سلسلے میں. تو پاکستان نے تو سپٹمبر کے مہینے ہی میں، اگست میں حکومت آئی، سپٹمبر ان سے ریکویسٹ کر ڈالا کہ جی ہمیں پروگرام کے حوالے سے اپنے مشن کو بھیجے. انہوں نے مشن بھیجا نومبر کے شروع میں، اور وہ 3 ہفتہ وہ مشن پاکستان میں رہا. اس کے بعد یہ میری اپنی اسسمنٹ ہے، میں تجربے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے کچھ ہمیں بینچ مارک دے دیے کہ جی آپ نے یہ کرنا ہے. اگر آپ یہ کرتے ہیں، جس کو ہم آئی ایم ایف کی زبان میں کہتے ہیں پرائر ایکشنز، یعنی کہ پبلک کی زبان میں کہہ لیں کہ بیانہ، گھر خرید رہے بیانہ دے دیں آپ، ٹھیک ہے نا، یہ آپ کریں. جب آپ تیار ہو جائیں، یہاں پہنچ جائیں، تو پھر آپ ان سے آپ جو ہے مجھ سے ہم سے رابطہ کر لیں گے. تو جو آپ نے دیکھا کہ ہمارے گورنر اسٹیٹ بینک نے جس طریقے سے انٹرسٹ ریٹ کو بڑھایا، جس طریقے سے کرنسی کو نیچے کی طرف لائے ہیں، ایسے لگ رہا تھا کہ ٹرین چھوٹ رہی ہو اور وہ پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. مارجن تھا، ہولڈ کیا جا سکتا پہنچنا تھا اس جلدی، کیونکہ جلدی بھی تو ہے نا، یہاں پر پروگرام میں بھی جانا ہے، انڈیفینٹ پیریڈ تک کے لیے تو نہیں ہوں گے. تو وہ تیز قدم بڑھاتے بڑھاتے وہاں پہنچ گئے. اب جب پہنچے ہیں تو پھر یہ کہا گیا کہ جی ناؤ وی آر ریڈی. اب جو ہے اسی پہ یہیں سے آگے بھی بات چیت شروع ہوگی ان کی. اچھا، آپ نے ایک اور بھی کامنٹ کیا ہوا ہے ورلڈ بینک کے حوالے سے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے حوالے سے، کہ انہوں نے بڑا پریشرائز کیا پاکستان کو کہ وہ آئی ایم ایف کی طرف جائے. ایسا بھی ہے؟ دیکھیں اس کا یہ ہوا کہ ایک ہی وقت میں 3 رپورٹ آ گئے. ٹھیک ہے نا. پہلے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی طرف سے آیا، انہوں نے کہا کہ 3.9% گروتھ ہوگا. ٹھیک ہے. جو میں سمجھتا ہوں کہ گراؤنڈ ریالٹی کے بالکل قریب ہے. ان کے اسسمنٹ بالکل ٹھیک تھا، یہی میرا بھی اسسمنٹ ہے، یہی اسٹیٹ بینک کا بھی تقریباً اسسمنٹ تھا. پھر انہوں نے ورلڈ بینک کی جب باری آئی تو انہوں نے اور ہاتھ کھانچا نیچے کی طرف لے کے گئے. اس کے بعد جب آئی ایم ایف کی باری آئی تو انہوں نے زمین میں لٹا دیا گروتھ کو کہ 2.4 یا 2.5% ہوگا. اب اس کا دیکھیں امپیکٹ کیا ہوا گلوبل، ورلڈ وائڈ کیا امپیکٹ ہوا. آئی ایم ایف یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں گروتھ 2.5% ہوگا. اس کا بڑا ایڈورس امپیکٹ ہوتا ہے دنیا میں، اس کو لیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ کیا تھا، بلڈنگ پریشر، کہ اگر اس میں یہ بھی لکھا ہوا کہ اگر آپ نے ریفارم نہیں کیا تو اس سے بھی خراب ہوگا. بالکل. تو دیر نہ کریں. ڈاکٹر صاحب کی ہمارے پاس اور ٹائم ہوتا ہے اور آپ سے مزید بھی سوالات کیے جاتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے جو کون سی مونوپلیز، کون سی جو لوگ ہیں، جو لابیز ہیں، وہ اس طریقے سے پاکستان میں کام کریں کہ پاکستان کی معیشت پہ جو ہے وہ برے اثرات ہو رہے ہیں اور ایک غلط ڈیسیژن جو ہے وہ لیا جا رہا ہے. خیر، آج کے پروگرام سے ہم چاروں کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نے کے مان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.